Señor. Ahora sí, Señor. Nos tenemos que abatir, vamos, vamos. قرآن مجید جب سے رسول اللہ سے متعلق احکام نازل ہوئے، جن کو عام طور پر رسول اللہ کہا جاتا ہے، تو جب سے یہ احکام قرآن مجید میں نازل ہوئے، مسلمان اس وقت سے اب تک برابر عمل کر رہے ہیں، ایک تسلسل ہے، کبھی اس میں فرق نہیں آتا. مسلمان اقتدار میں تھے تب بھی انہوں نے اس پر عمل کیا، جب اقتدار سے محروم رہے تب بھی عمل کیا. حالیہ زمانے میں انگریزوں کے دور میں بھی اس پر عمل ہوتا رہا، موجودہ ہندوستان کے دستور میں اقلیتوں کو اور خاص طور پر مسلمانوں کو ان کے پرسنل لا پر عمل کی آزادی دی ہے. ابھی حال میں عدالت کا جو فیصلہ ہے اس میں بھی صراحت کے ساتھ یہ بات کہی گئی ہے کہ پرسنل لا مسلمانوں کا دستوری حق ہے، پرسنل لا پر عمل ان کو اس سے روکا نہیں جا سکتا. پرسنل لا سے متعلق بہت سے مسائل کا اسی منبر سے ذکر ہوتا رہا ہے. آج کل ایک مسئلہ تین طلاق کا زیر بحث ہے. یہ بات بار بار کہی جا چکی ہے کہ قرآن مجید نے طلاق کا ایک طریقہ بتایا ہے، اس نے صاف الفاظ میں کہا کہ طلاق نہ ہوتا ہے. طلاق دو مرتبہ دینے کا حق ہے. دو مرتبہ کا مطلب یہ ہے کہ ایک مرتبہ دے دوسری مرتبہ دے، دونوں ایک ساتھ نہ دیں. یہ طریقہ بتایا گیا اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ دونوں طلاق جو ہیں، ایک طلاق ہو جائے یا دوسری طلاق ہو جائے، تو آدمی کو اس بات کا حق ہے کہ وہ رجوع بھی کر سکتا ہے، یعنی اس طلاق کو ختم بھی کر سکتا ہے. کئی مثال پر مجھے معلوم ہے کسی بھی مل جائے سامنے بھلے طریقے سے بیوی کو روک لے یا اچھے طریقے سے اسے رخصت کر دے، یہ اس کا حق ہے. اس کے بعد کہا گیا کہ اگر اس کے بعد اگر آدمی طلاق دے گا، دو طلاق دی اس نے، ایک طلاق دی ایک مہینے دو مہینے کے بعد، دوسری طلاق دی یا سال دو سال بعد، چار سال بعد دوسری طلاق دی، تو اب دو طلاق کا حق ختم ہو جائے گا. تیسری مرتبہ طلاق دی تو کہا گیا تیسری مرتبہ اگر آدمی طلاق دیتا ہے تو رجوع کا حق ختم ہو جائے گا. قرآن نے یہ بات صاف صاف کہی دی ہے. اب اس کے سامنے دو ہی صورتیں ہیں کہ جس عورت کو اس نے طلاق دی ہے اس کی کسی سے شادی ہو
وہ اسے طلاق دے دے یا اس کا انتقال ہو جائے, پھر یہ وہ بھی اور پہلا شوہر بھی دونوں تیار ہیں, تصرن کا مسئلہ ہے. اس میں عورت کو دباؤ بھی ہوگا اور مرد کو بھی اختیار ہوگا. یہ بات قرآن سراد کے ساتھ کہہ دی اور یہی صحیح طریقہ ہے طلاق دینے کا. کیا یہ مرتبہ طلاق دے شدت کے اندر اسے رجوع کرنا چاہے تو رجوع کر دے, بلکہ ہمارے فقہا نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ ایک ہی طلاق صراحت کے ساتھ پایا عناب نے کہا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ صحابہ کا اسی پر عمل تھا کہ وہ ایک ہی طلاق دیتے تھے اور جدت گزرنے کے بعد دیگر ہو جاتی ہے. اس میں اس کی گنجائش رہتی ہے کہ آدمی اکثر نہ نکال کر دے, وہ لمبا پروسیس جو تین طلاق کے بعد ہوتا ہے اس کی ضرورت نہیں پیش آئے گی. آدمی نے طلاق دی, جد گزر گئی, پھر میاں بیوی نے کہا کہ ہم دوبارہ رہ سکتے ہیں ساتھ, تو دوبارہ اس عورت کی مرضی سے نئے مہر کے ساتھ نکال سکتا ہے. عورت پر بھی کوئی دباؤ نہیں ہے نہ مرد پر دباؤ ہے, دونوں اگر چاہیں تو اپنی آزاد مرضی سے نکاح کر سکتے ہیں. یہ ساری باتیں قرآن نے بتا دی گئی ہیں اور قرآن نے سمجھا بھی دیا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ صحابہ کا اسی پر عمل تھا, وہ ایک ہی طلاق. ایسے واقعات شاگرد ہوتے تھے کہ ایک کے بعد دوسری تیسری طلاق کی نوبت آئے. اب سوال یہ ہے, اگر کسی نے یہ پروسیس اختیار نہیں کیا کہ طلاق دینی چاہیے دوسری دینی چاہیے, پھر اس کے بعد اگر نوبت کبھی آ جائے تو تیسری بھی دے دیں, یہ پروسیس اختیار نہیں کیا بلکہ اس نے تینوں طلاق یکساں دے دی, تو کیا کیا جائے گا؟ تو سب کا اس پر اتفاق ہے, حنفی شافعی مالکی حنبلی اہل حدیث جتنے مسلمان ہیں سب کا اس پر اتفاق ہے کہ یہ غلط کیا, اس نے سنت کے خلاف کیا, گنہگار ہوگا اگر اس نے ایک ساتھ اس طرح طلاق دی طلاق طلاق طلاق, تو یہ غلط کام ہوا, خلاف سنت ہوا. بعض لوگ کہتے ہیں سر سزا بھی دینی چاہیے, اب یہ کہ کیا سزا ہوگی وہ غلط بات سر, اگر ہر شخص کو سزا بھی دینی چاہیے تنبیہ کرنی چاہیے تاکہ دوسرے ایسے حرکت نہ کریں. تو اب اگر اس نے اس طرح طلاق دی اور اگر اس سے پوچھا جائے کہ کیوں طلاق دی, تو ایک بات تو یہ کہہ سکتا تھا, کہہ سکتا ہے کہ مجھے اس کا طریقہ ہی نہیں معلوم تھا, میں یہی سمجھتا تھا کہ تین طلاق دے دیتی دی جانی چاہیے, طلاق تین ہی ہوتی ہے یہ مجھے معلوم تھا, مقصد تو میرا ایک ہی تھا طلاق کا تھا. تو یہ بات قابل غور ہو جاتی ہے, کم سے کم میرے نزدیک تو قابل غور ہے. اگر وہ یہ کہے کہ صاحب میں تو مجھے نہیں معلوم تھا, جانتا ہی نہیں تھا طریقہ, میں نے یہی سمجھا کہ تین طلاق مل جاتی ہے, یہ بھی مقصد تو ایک ہی تھا, تو ہم اس کی بات مانیں. لیکن اگر وہ کہے کہ نہیں صاحب میں نے سوچ سمجھ کے تین طلاق دی, تین بھی میری گناہ ہے, تب کیا کریں گے؟ اگر وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے سوچ سمجھ کے تین طلاق اور تین طلاق دی, تو سب کا اتفاق ہے اس پر, سبھی مساجد کا حنفی شافعی مالکی حنبلی اہل حدیث سب کا اتفاق ہے طلاق ہو جائے. البتہ ائمہ اربعہ کا دوسرے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ تین طلاق ہو جائے, اہل حدیث حضرات کا مسئلہ یہ ہے کہ اسے ہم ایک طلاق مانیں,
طلاق ہو جائے گی. کسی نے یہ نہیں کہا کہ طلاق نہیں ہو. اور نہ احادیث سے ایسا معلوم ہوتا ہے کسی نے یہ نہیں کہا کہ طلاق ہی نہیں ہو. سب یہ کہتے ہیں کہ طلاق ہو جائے. البتہ یہ اختلاف ہے کہ اسے ایک مانے یا تین مانے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ تین بھی ہے تین مان لو, اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں سر اسے ایک ماننا چاہیے. اب حکومت نے قانون, یہ حکومت کا پورا متفقہ مسئلہ ہے, یعنی یوں کہیں کہ شریعت کا یہی حکم ہے. ظاہر ہے کہ امت یوں ہی کسی بات میں متفق نہیں ہو جاتی, اس کے پیچھے قرآن کی اس کی دلیلیں ہوتی ہیں, تب وہ اس طرح کی بات کرتی ہیں. اب حکومت کا کہنا یہ ہے کہ تب اس طرح طلاق دی جاتی ہے تو عورت بے سہارا ہو جاتی ہے, اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, لوگ بیٹھے بیٹھے تین طلاق دے رہے ہیں اور ان کا بڑا نقصان ہو رہا ہے. یہ تمہاری شریعت کیا کرتی ہے ہمیں نہیں معلوم. یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے, اس سے عورت کا سخت نقصان ہو رہا ہے. تو کورٹ نے تو مشورہ دیا تھا کہ اس پر حکومت سوچے, ہے تو یہ غلط, اس پر سوچے کوئی قانون بنائے. تو قانون حکومت نے یہ بنایا کہ اگر کوئی شخص تین طلاق ایک ساتھ دے دیتا ہے تو وہ طلاق ہم تسلیم نہیں کریں گے, اور جس نے طلاق دی ہے اسے سزا دیں گے. تین سال میں اسے جیل بھیج دیں گے, اور یہ حکومت سے بغاوت وغیرہ پر کسی کا الزام ہے تب یہ سزا دی جاتی ہے. اتنی بڑی سزا ہے, تین سال تک اس کو جیل بھیج دیں گے, اور وہ اس کی بیوی نہیں رہے, اور اس کا نانگن کا یا اس کا خرچ برداشت کرنا اس کی ذمہ داری ہوگی, اس کے بچوں کا خرچ برداشت کرنا اس کی ذمہ داری ہوگی. یہ قانون بنا, اور اتنا بڑا قانون بنا نہیں ہوگا. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ مسلمانوں سے متعلق قانون ہے. اچھا, ایک اس کا بل پارلیمنٹ میں پیش ہوا, لوک سبھا میں پیش ہوا, وہاں موجودہ حکومت کو اکثریت حاصل ہے, اور دو چار گھنٹے کی گفتگو کے بعد, تین گھنٹے یا چار گھنٹے کی گفتگو کے بعد رائے لے لی گئی. سعودی ووٹنگ جسے کہا جاتا ہے, آپ کہیں گے سب ہاں, اس طرح کی ووٹنگ سے رائے لے لی گئی. بہت کم مسائل ایسے ہوں گے ہندوستان میں پارلیمنٹ کے جس میں اتنے مختصر وقفے میں اتنا بڑا فیصلہ کر لیا گیا, اور یہ فیصلہ جیسے ہوا ہاں منظور بھی ہو گیا. وہ اب جو ہے حکومت کی تائید میں لوگ بولنے بھی لگے, ظاہر ہے جن لوگوں نے قانون بنایا ہے اس کی حمایت میں بولنے بھی لگے اور تعریف بھی ہونے لگی. تو اب یہ مسئلہ میرے لحاظ ہے کہ یہ جو طریقہ اختیار کیا گیا کہ اتنا بڑا قانون بنانے سے پہلے ہونا تو یہ چاہتا تھا, تو یہ مسلمانوں سے مشورہ کیا جاتا, مسلمانوں میں جو اہل علم ہیں ان سے پوچھا جاتا کہ بھائی یہ مسئلہ ہے, ہم اسے کیسے حل کر سکتے ہیں, اور مسلمانوں کی جو بڑی بڑی تنظیمیں ہیں ان سے مشورہ کیا جا سکتا تھا. کسی کی ضرورت ہی نہیں سمجھے, اور یہ بھی پاس ہو گیا. اب اس یہ تجویز یہ آ رہی ہے جیسا اسے کمیٹی کے حوالے کیا جائے وغیرہ وغیرہ, کیا شکل بنے گی یہ تو بعد میں دیکھیں گے. تو بہرحال حکومت کا منشا یہ ہے کہ اس طرح اس ان کے خیال میں ظالمانہ قانون کو ختم کر دیا اور اس طرح کی سزا دی جائے. لیکن ایک بات یہ بھی ہے,
فرض کیجیے حکومت قانون بنا لیتی ہے، کسی بھی بنا لیتی ہے، بہت ممکن ہے وہ قانون بنا بھی دیتی، شریعت تو یہ کہے گی کہ وہ میاں بیوی کا تعلق ختم ہو گیا، اور قانون یہ کہے گا ختم نہیں ہوا، یعنی شرعی لحاظ سے وہ رشتہ ختم ہو گیا، اس میں تین طلاق بھی اس کا رشتہ ختم ہو گیا. اب اگر آؤٹ کورٹ میں جائے تو کورٹ کہے گا کہ تیرا رشتہ باقی ہے، تو کیسے زندگی گزرے گی؟ آدمی شریعت کے قانون پر عمل کرے یا جو قانون اس طرح کا بن جائے اس پر عمل کرے. تو جو عورت کی بیوی نہیں ہے وہ زبردستی بیوی بنی رہے گی، اور اس کی بھی گنجائش رکھی ہوئی ہے کہ کوئی دوسرا شخص بھی دعویٰ کر سکتا ہے کہ ان کا یہ مسئلہ ہے، اس کی بھی سماعت ہوگی. تو دوستو اور ساتھیو، شریعت کے بالکل خلاف عمل ہوگا، وہ بیوی نہیں ہے پھر بھی بیوی رہے گی اور وہ تمام حقوق کے ساتھ رہے گی. اچھا، اب یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں عورتوں کا فائدہ ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میں عورت کا زبردست فائدہ ہے، لوگ بیٹھے بیٹھے طلاق دے دیتے ہیں. ہم نے کہا بھی یہ تو غلط کرتے ہیں، اس کے لیے یہ سزا تو آپ تجویز نہیں کر سکتے، غلط کرتے ہیں اسے سمجھائیے. ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں روپے آپ خرچ کر رہے ہیں، کیا مسلمانوں کے سمجھانے کے لیے کبھی حکومت نے کوشش کی کہ شریعت کے مطابق تم طلاق دو؟ یہ خباس پر خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے حکومت. تو ایسی مسائل بھی گر گئی ہیں، گر گیا ہے مسئلہ. ایک طرف شریعت ہے، دوسری طرف یہ قانون ہے، جو بیوی نہیں ہے وہ بیوی بنی رہے گی. اچھا، اب یہ کہا جاتا ہے کہ اس میں عورت کا فائدہ ہے اور مرد کی ذمہ داری سے بچانا ہے. اگر آپ مرد کو ہر طرح گھیریں گے، ہر طرف سے گھیریں گے، کیا اس طرح طلاق ہوگی تو یہ نقصان ہوگا اور یہ جرمانہ ہوگا، فلاں ہوگا، وہ طلاق نہیں دے گا. یا اگر اس نے سنجیدہ فیصلہ کیا ہے شریعت کے مطابق طلاق دے گا، طلاق نہیں دے گا لٹکائے رکھے گا. کوئی شخص واقعی اپنی بیوی سے علیحدگی چاہتا ہے اور اسے گھیر گھار کے آپ باندھ دیں تو وہ طلاق تو نہیں دے گا، لیکن بیوی کے حقوق بھی نہیں ادا کرے گا، لٹکائے رکھے گا، پریشان کرے گا. اس میں بیوی عورت کا کیا فائدہ ہے؟ دوسری بات یہ ہے، یہ بعض اوقات عورت کے لیے بھی سخت نقصان دہ ہے. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے، ہم لوگوں کے سامنے بھی اسی طرح کس طرح کے قصص آتے ہیں، کسی نے طلاق دی، تین طلاق. عورت یہ چاہتی ہے کہ میرا شوہر غلط کار ہے، شرابی ہے، مارپیٹ کرتا ہے. بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ صاحب اس کے فلاں سے تعلقات ہیں، اس طرح کی گندی باتیں بھی ہوتی ہیں. تو میں ابھی سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتی ہوں، اور اگر اس نے تین طلاق دی ہے تو خدا کے واسطے سے مار لو، ابھی نہ بھی جان چھوٹ جائے اسے. میں اس کے ساتھ ایک دن بھی رہنا نہیں چاہتی. اس بیچاری سے یہ کہنا کہ تیری طلاق ہی نہیں ہوئی، وہ تو سر پیٹنے لگی، روئی ہوئی کہ ایک اچھا موقع ملا تھا جان چھڑانے کا، اس شرابی سے بچنے کا، اس بدکار سے بچنے کا، روز مارتا پیٹتا ہے. اب یہ مجھے خوشخبری سنائی جائے گی کہ تیری طلاق ہی نہیں ہوئی، ابھی تو تجھے تنگ کرے گا تیرا شوہر، کہ اس کے حق میں کی ہوگی بات. بلا شبہ عورتیں مظلوم ہیں، ان کی مظلومی دور کرنے کی تدبیر کیجیے. اور یہ بات اب وہ عورت کہا جائے گی
یہ بات وہ لوگ کہتے ہیں جنہوں نے اسلام کا قانون نہیں پڑھا. عورت کبھی اسلامی قانون کے لحاظ سے بے سہارا ہوتی ہی نہیں. اسلام نے ایسا قانون بنایا ہے کہ مالی لحاظ سے معاشی لحاظ سے وہ بے سہارا ہوتی ہی نہیں. اس کے رشتے دار اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں, دوسرا اور لوگ ذمہ دار ہوتے ہیں, اور نہیں تو اسلامی حکومت ہوگی تو اسلامی حکومت ذمہ دار ہوگی, اور خواب ذمہ دار ہوگا, کوئی نہ کوئی ذمہ دار ہوگا. ایسے اسے چھوڑا نہیں جاتا سوائے اس کے اس کا کوئی ذریعہ معاش ہو, یہ ایک الگ مسئلہ ہے. بارہ کتنی بات طے ہے کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ صاحب وہ کہاں جائیں گے. میں نے کہا, میں نے ایک صاحب سے ایسے ہی پوچھا پریس کانفرنس میں, اس کا شوہر اچانک مر جائے تو کہاں جائے گی, کہا کہ وہ دوسرا مسئلہ ہے میرے. میں نے کہا میرے سوال کا جواب تو دوں, طلاق نہیں دی اچانک مر گیا, ایکسیڈنٹ, بڑی محبت سے رہتے تھے ایکسیڈنٹ ہو گیا مر گیا, اب کہاں جائے گا بتاؤ. کہا کہ وہ مولانا صاحب وہ دوسرا مسئلہ ہے. میں نے کہا یہ پہلا مسئلہ یہی ہے, تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم مجھے بتاؤ گے کہ وہ اب جائے گی کہاں. یہ عورت ایکسیڈنٹ کے بعد اچانک چلا گیا اس کا شوہر, وہ جہاں جائے گی وہیں یہ بھی جائے گی. ہمارے فقہائے کرام نے لکھا ہے کہ اگر اس طرح بیوہ ہو کے کوئی آ جائے, طلاقہ ہو کے آ جائے, تو وہ اپنے ماں باپ کے پاس تمام سابقہ حقوق کے ساتھ آئے. شادی سے پہلے جو اسے حقوق حاصل تھے وہ حقوق اب برابر حاصل ہوئے. اب ماں باپ یہ نہیں کہہ سکتے ورنہ وہ کورٹ بھی جا سکتی ہے, اس کا نان رکھوا کا انتظام کرنا, اور اگر اس کی شادی نہیں ہوئی تو شادی کا انتظام کرنا, یہ سب سے ساری ذمہ داریاں جو شادی سے پہلے تھیں. شادی سے پہلے جو ذمہ داریاں تھیں اسی میں شادی بھی اس میں انہوں نے کرائی, سال سال کے اندر اس کے شوہر کا انتقال, تو پھر اسی طرح جائے. تو اسلامی شریعت نے کوئی پہلو ایسا نہیں چھوڑا ہے جس میں یہ مسئلہ حل نہ ہو. اب اس عورت سے یہ کہنا کہ ابھی تیری طلاق ہی نہیں ہوئی ہے, ابھی تو تیرا شوہر تنگ کرے گا, صبر کرو. میرے دوست اور ساتھیوں, اس صورت میں یہ کہ ایک شریعت کے صحیح خلاف ہے. ہم ایسے کسی قانون کو جو شریعت کے صحیح خلاف ہے کبھی برداشت نہیں کر سکتے, جس قانون پر پہلی اس عمل ہو رہا ہے. پوری 1400 سال کی تاریخ میں آدمی نہیں کہہ سکتا کہ یہ زمانہ ایسا گزرا جس پر عمل نہیں ہوا. مسلمانوں میں اچھے بادشاہ بھی رہے, غلط قسم کے بھی رہے, لیکن اسے کس پر عمل ہوتا رہا. تو ایسے قانون کے بارے میں سوچے سمجھے بغیر اقدامات کرنا, اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ صاحب ایسے آدمی جو دوسری شادی کر سکتا ہے اسے بھی ختم کرو. تو ظاہر ہے کہ ایک ایک چیز پر بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو دین سے دور کرنے کی سب تدبیریں ہیں. ہم سب کو چوکنا رہنا چاہیے, اور ان اقدامات کی جہاں موقع ہو وضاحت بھی کرنی چاہیے, اور اس کے جو غلط پہلو ہیں اس کی بھی وضاحت کرنی چاہیے. اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے کوئی سڑکوں پہ آنا, ہنگامہ کرنا, اس کی تو ہم تیاری نہیں کریں گے, یہ شاید مفید نہیں ہوگا. لیکن بہرحال مسئلے کو سمجھنا, سمجھانا, اور جو لوگ ہم خیال ہیں, بعض دوستوں نے کہا, غیر مسلموں نے کہا کہ صاحب یہ بل آیا ہے تو مسلمان سناٹے رہے ہیں, غیر مسلم جشن منا رہے ہیں. یہ بات کسی مسلمان نے نہیں, غیر مسلموں نے کہی ہے. یہ کیسا بل ہے کہ مسلمان تو خاموش سکتے میں آ گئے, یہ پریشان ہے, اور غیر مسلم جشن منا رہے ہیں. یہ سب معلوم ہوتا ہے کہ ان کے لیے بل آیا ہوں, تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حکومت کا کمانڈ ہمیشہ کیا ہے, یعنی اس کے ہمدردی رکھنے والے لوگ بھی یا جو حالات کو دیکھ رہے ہیں ان کا بھی کہنا یہ ہے کہ یہ طریقہ ہی غلط ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, نازک سے نازک حالات آتے ہیں قوموں پر, ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ حالات کا جرأت کے ساتھ, ہمت کے ساتھ سامنا کریں, اور یہ فیصلہ کریں کہ ہر حال میں ہم شریعت پر عمل کریں. کوئی عورت اگر کورٹ میں نہیں جاتی ہے
تو مسئلہ ہی نہیں ہوگا اس کا. کورٹ میں جب جائے گا, عدالت میں جب جائے گا, حال میں کام کرے گا. ورنہ وہ اگر کہے کہ اسلام میں شریعت کے مطابق عمل کروں گی تو کم سے کم موجودہ صورت حال میں اس پر عمل کرنے سے کوئی شکر نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرتا فرمائے. بارک اللہ مولانا علیکم ورحمۃ اللہ. الحمد للہ الحمد للہ.